الرحمن الرحيم. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. سورة العراف کی آیت نمبر 129 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں, قالو بنی اسرائیل نے کہا, اذین من قبل ان تأتینا, ہمیں تکلیف میں رکھا گیا, ہمیں تکلیف دی گئی آپ کے آنے سے پہلے, اور من بعد ما جئتنا اور آپ کے آنے کے بعد, ہمیں دونوں صورتوں میں تکلیف ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تسلی دی, ایک تو صبر کی تلقین اور دوسرا اللہ سے مدد مانگنے کی تلقین, اور تیسری یہ تشفی کروائی, عسى ربکم ان یہلک عدوکم, قریب ہے کہ تمہارا رب ہلاک کر دے تمہارے دشمن کو, ویستخلفکم اور تمہیں بعد میں خلیفہ بنا دے, تمہیں بعد میں حکومت دے دے, فی الارض زمین کے اندر, وینظر پس وہ دیکھے گا, کیف تعملون تم کیسے عمل کرتے ہو, فرعون تو یہ کر رہا ہے تم کیسے عمل کرتے ہو. یہ آیت کا خلاصہ اور مفہوم ہے. بنی اسرائیل کی ناشکری اور اس کے حوالے سے تفصیلات سورہ بقرہ کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ گزر چکی ہیں کہ ان کے ہر پہلو میں ناشکری کا عنصر ہوا کرتا تھا, ہر معاملے میں ناشکری کا عنصر ہوتا تھا. یہاں پر بھی ایسا ہی معاملہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے گویا کہ یوں کہہ رہے ہیں کہ آپ کے آنے کا کیا فائدہ, آپ کے آنے سے پہلے بھی ہم پہ ظلم ہو رہا تھا, ابھی بھی ظلم ہو رہا ہے, اور آپ کے اوپر ایمان لانے سے تو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا. یعنی ایمان لانے سے بھی وہ دنیاوی نفع کو دیکھ رہے تھے, ایمان لانے سے بھی وہ حکومتی نفع کو دیکھ رہے تھے کہ ایمان لا کے ہمیں کیا کیا اور کس چیز کا فائدہ ہوا ہے. اصل میں ایمان سے کوئی دنیاوی نفع کا تعلق نہیں ہے, مالی نفع کا تعلق نہیں ہے. وہ شخص کہتا ہے کہ یہ دین میں جڑ گیا, دیکھو دین میں جڑنے کے بعد یہ غریب ہو گیا ہے, دین میں جڑنے کے بعد یہ نالائق ہو گیا ہے کہ پہلے اچھا پڑھتا تھا اور ابھی اچھا نہیں پڑھتا. تو دین کا تعلق ان چیزوں سے نہیں ہے, دین کا تعلق تو ہماری آخرت سے ہے, دین کا تعلق ہماری آخرت سنوارنے سے ہے, اور یقیناً اس کے ساتھ دنیا بھی بنتی ہے. اور دنیا کیسی بنتی ہے, انسان کو خود اس کی سمجھ آتی رہتی ہے, وہ خود اس چیز کو سمجھتا ہے کہ ایک دلی سکون, ایک دلی چین کس طریقے سے حاصل ہوتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہر آدمی کو الگ محسوس کرنا پڑتا ہے, الگ محسوس ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پر کسی پر کوئی تکلیف آتی ہے, عام حالات میں تکلیف آتی ہے, اور اس صورت میں تکلیف اس کو ویسی محسوس ہوتی ہے جیسی ایک دوسرے آدمی کو محسوس ہوتی ہے. لیکن جو شخص دین پر چلتا ہے اور اپنی زندگی کو اللہ کی مرضی پر گزارنے کی کوشش کرتا ہے, ہر معاملے میں ترجیح دیتا ہے اللہ تعالیٰ کی خوشی کو, تو ایسے شخص کے اوپر غم آتا ہے, لیکن غم کے ساتھ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے سے اس کے دل کو سہارا دے دیتے ہیں. باقاعدہ روایات میں آیا ہے اللہ غم کے اندر اس کو ڈوبنے نہیں دیتے کہ ہر وقت غم کی وجہ سے ڈپریشن میں چلا گیا, غم کی وجہ سے کوئی ایسی حرکت کر دی جو کہ بالکل عقل کے خلاف ہے, جیسے خودکشی کی کوشش کر لینا یا شکوہ کر دینا اللہ تعالیٰ سے, یا کوئی ایسی حرکت کہ اپنے آپ کو پیٹنا, اپنے آپ کو مارنا, ایسا نہیں کرتا. آپ حضرات نے بھی دیکھا ہے کہ مصیبتیں اور غم, ہارٹ اٹیک ہے اور اس نوعیت کی پریشانیاں, کینسر ہے, وہ دین پر چلنے والے پر بھی آ رہی ہے اور دین پر نہ چلنے والے پر بھی آ رہی ہے. لیکن اس کے اندر جو اطمینان کا تاثر ہے, اس کے اندر ایک تسلی ہے جو دین پر چلنے والے کو ہے, وہ دنیاوی زندگی میں اپنی مرضی کے اوپر, اپنی مرضی کو ترجیح دینے کے اوپر نہیں ہے. اس بارے میں مشاہدات ہیں کہ آپ حضرات بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس کس نوعیت کے مشاہدات آپ حضرات کے سامنے آتے ہیں اگر آپ اپنی زندگی میں غور کریں کہ جو دین میں چلتے ہیں. اللہ آزمائش سے ہر مسلمان, ہر مومن کی حفاظت فرمائے, لیکن اگر آ جاتی ہے تو کیا تاثرات ہوتے ہیں, یہ معاملہ ہے. چنانچہ دین کو, اپنے دین کے اوپر عمل کرنے کے بعد اپنی معیشت کو
فگر نہیں چیک کرنا چاہیے کہ بھئی اس میں تو میں پہلے تو اللہ کا نافرمان تھا، اب یہ فرما بردار ہو رہا ہوں تو میرے پیسے بچ رہے نہیں بچ رہے، میری عمارت کے اندر زیادتی ہو رہی ہے، کمی ہو رہی ہے، اس کو میچ نہیں کرتے رہنا چاہیے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جیسے پہلے پچھلی قوموں کے واقعات کے اندر میں نے ذکر کیا تھا کہ اس چیز کے سے ایک برکت حاصل ہوتی ہے، اللہ کا اعلان ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اس نوعیت کی چیزیں بنی اسرائیل نے اسی چیز کو دیکھا کہ دین پر عمل کرنے کو تو نہیں دیکھا، بلکہ یہ دیکھا کہ ہمارا دنیاوی نفع، دنیاوی معاملات کتنے ہوئے ہیں، اور اسی چیز کو دیکھتے دیکھتے انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکوا کر دیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ناشکری کا اظہار کر دیا. چنانچہ یہ چیز سمجھ لی جائے کہ دین ہم دنیا کے نفع کے لیے حاصل نہیں کرتے. حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، جو شخص دین کو اس لیے حاصل کرے کہ اس سے دنیا آئے گی، اس سے بڑا بدبخت کوئی شخص نہیں ہے. چنانچہ میں نماز پڑھتا ہوں، اللہ نے میری دعا قبول نہیں کی، کیوں نہیں کی؟ میں نماز پڑھتا ہوں اور پھر بھی میرے پاس یہ آسائش نہیں ہے، اس کے پاس تو یہ بھی آسائش ہے، وہ میرے مرتبے کا ہے، میرے رتبے کا ہے. میں نماز پڑھتا ہوں، ہر وقت نماز کی فکر کرتا ہوں، وہ نماز کے وقت دفتر میں بیٹھا رہتا ہے، اس کا پروموشن ہو گیا اور میرا پروموشن نہیں ہوا. اپنے آپ کو، اپنے معاملات کو دین کے اوپر پرکھنا نہیں چاہیے. چنانچہ یہی انہوں نے پرکھا تھا. وَلَقَدْ أُذِنَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَأْتِيَنَا وَمِنْ بَعْدِ مَا جِئْتَنَا. آپ کے آنے سے پہلے، آپ کے آنے کے بعد ہمیں تکلیف ہے. حالانکہ آپ حضرات جو کچھ تھوڑی سی تاریخ پڑے ہوئے ہیں وہ خوب سمجھ سکتے ہیں کہ پہلے کیا حال تھا اور اب کیا حال ہے. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ نہیں جتلایا، بلکہ فرمایا عصا ربکم ایہ لک عدوکم، تو قریب ہے تمہارا پروردگار تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے، پھر تمہیں اس کے بعد خلیفہ بنا دے. فینظر کیف تعملون، بس وہ دیکھے گا تم کیسے عمل کرتے ہو. ان کے اعمال کو مت پرکھو، اپنے اعمال کو دیکھنا. خلیفہ منصور بنو عباسیہ کے دوسرے خلیفہ تھے، عمر بن عبید. یہ ایک دفعہ ان سے ملنے آئے اور وہ کہنے لگے مجھے کچھ قرآن سناؤ، تو انہوں نے یہ آیت سنائی، عسى ربکم ان یهلک عدوکم ویستخلفکم فی الارض فینظر کیف تعملون. تو کہا کہ، اور ہنستے ہوئے بات کرتے ہوئے، لگتا ہے آپ کو بھی خلافت ملنے والی ہے. حالانکہ جو ان سے پہلے بادشاہ تھا بنو عباسیہ کا، بڑا ظالم، بہت ہی ظالم تھا، تو اچانک سے اس کو قتل کر دیا گیا یا ہلاک ہو گیا، مجھے یاد نہیں ہے، یا مر گیا. اس کے بعد منصور خلیفہ بنا، تو منصور کو عمر بن عبید نے ایک دن پہلے اس آیت کا درس دیا تھا اور ایک دن کے بعد وہ خلیفہ بن گیا. تو اس کو یاد دہانی کرائی کہ یاد ہے کہ تمہیں میں نے آیت سنائی تھی اور اس سے اگلے دن ہی تمہارے سامنے اس آیت کی تعبیر آ گئی، وَيَسْتَخْلِفَكُمْ فِي الْأَرْضِ، کہ تم کو خلیفہ بنا دیا جائے زمین میں، لہذا تم تو خلیفہ بن گئے. کہنے لگا کہ صرف خلیفہ بن جانا کافی نہیں ہے، آیت کا اگلا حصہ بھی ہے، فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ. اللہ نے کسی کو حکمرانی دی ہے تو اس لیے دیے کہ وہ دیکھے کہ یہ کرتا کیا ہے، اور پھر وَيَسْتَخْلِفَكُمْ فِي الْأَرْضِ، کہ وہ تمہیں خلیفہ بنا دے، وہ تمہیں بادشاہ زمین میں دے دے. تو سمجھ لیں کہ اگر کسی کو بادشاہ زمین میں ملی ہے تو اپنی حاصل کردہ نہیں ہے، اللہ کی عطا کردہ ہے، چاہے کوئی کتنا ہی بڑا بادشاہ ہے اور کوئی کتنا ہی چھوٹا حکمران ہے، اپنے گھر کا حکمران ہے، اپنے گھر کا بڑا ہے، اپنے بیوی بچوں کا بڑا ہے، یا اپنے 6 فٹ کے ملک کا بڑا ہے، تو وَيَسْتَخْلِفَكُمْ، یہ اللہ نے اس کو بنایا ہے. فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، بس وہ دیکھے گا کہ تم کیا کرتے ہو. تو اپنے اعمال پر نظر رکھنا چاہیے. اس کے اوپر بہت سی باتیں ہو چکی ہیں، بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں، حالانکہ تفصیل میں نہیں جاتا. ایک چھوٹی سی بات آج کل کے حالات کے حوالے سے، کہ فتنوں کا زمانہ ہے اور اس نوعیت کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ بچوں کو اٹھایا جانا، بچوں کو اغوا کرنا بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، تو اس نوعیت کی اطلاعات ہیں. تو بھائی اپنے بچوں کی خاص طور پہ حفاظت کریں، اور اس کے لیے خلیفہ مہدی رحمت اللہ علیہ بڑے نیک خلیفہ تھے. تو ایک مرتبہ اپنے قحط پڑ گیا، ایسا خطرناک قحط پڑا کہ ہر قسم کا سبزہ ختم ہو گیا، اور لوگ
درختوں کی چھالیں اور درختوں کے پتے تک کھا گئے لیکن کچھ بھی بچا نہیں تھا. تو بڑا پریشان جانور بالکل پورے ملک و ملت سے ختم ہو گیا. تو ایک مرتبہ راتوں کو نیند اوڑی ہوئی تھی, بڑا نیک دل بادشاہ تھا, تو ایک دم ملازم اس کی ٹانگیں دبا رہا تھا, کہا بھائی کچھ کہانی سنا دو. کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت ایک مرتبہ ایک شیر کو ایک لومڑی نے اپنا بچہ دیا کہ اس کو سنبھال کے رکھنا. تو اس نے کہا ٹھیک ہے میں سنبھال کے رکھوں گا. تو لومڑی چلی گئی 2 مہینے کے لیے. قصہ مختصر یہ ہے کہ 2 مہینے کے بعد آئی تو دیکھا بچہ ہے ہی نہیں. ابھی کیا ہوا, میرا بچہ کہاں چلا گیا, تو جنگل کا بادشاہ ہے, تیرے پاس تو حفاظت رہنی چاہیے تھی. تو شیر کہنے لگا کہ بات یہ تھی کہ میں ایک دن بیٹھا ہوا تھا اور بچہ تیرا میری گردن پہ بیٹھا ہوا تھا, آسمان سے ایک عقاب آیا اور وہ عقاب آ کے اب تیرے بچے کو لے کے چلا گیا. اب جنت کی جنگل کی کوئی مخلوق ہوتی تو میں جنگل کا بادشاہ ہوں, میں مقابلہ کرتا, لیکن نہ یہ جنگل کی مخلوق نہیں ہے, تو آسمان سے آئی ہوئی چیز تھی, تو اس وجہ سے میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکا. جب مصیبتیں آسمان سے آنا شروع ہو جائیں تو ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. ہمیں آسمان والے نے کچھ آسمانی چیزیں عطا کی ہیں کہ یہ کر لیا کرو, آسمان والا تمہاری حفاظت کرے گا. چنانچہ پہلی چیز کہ اپنا استغفار بڑھاتے ہیں, جو بھی صاحب ثروت صاحب خانہ ہے وہ اپنا استغفار بڑھا دیں, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا بڑھا دیں. یہ آزمائش مشکلات ہمارے ملک و ملت پر جو آ رہی ہیں, خاص طور پر یہ بچوں کے اغوا کے حوالے سے جو واقعات سنے جا رہے ہیں اور بتائے جا رہے ہیں, تو بھئی یہ بڑا تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے. اگر بچہ اپنے سامنے مر بھی جائے نا تو والدین کو سکون آ جاتا ہے, لیکن وہ اغوا ہو جائے نا تو ساری زندگی اس کا درد جا ہی نہیں سکتا, نہیں جا سکتا. یہ بڑی درد والی تکلیف ہے, بڑی خطرناک تکلیف ہے جو ماں باپ کو وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتی ہے. بھئی اس میں یہ ہے, ایک تو استغفار بڑھائیں, دوسری چیز ہر صبح سورہ یاسین کا معمول خود بھی کریں اور گھر والوں کو بھی دیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو صبح یاسین پڑھ لیتے ہیں لیتا ہے اللہ اس کی ذمہ داری لے لیتے ہیں, اللہ اس کے کاموں کی ذمہ داری لے لیتے ہیں. گھر میں تاکید کریں کہ اس چیز سے حفاظت ہوگی. سیکورٹی کیمراز سے حفاظت نہیں ہوتی, سیکورٹی کیمراز ایک اسباب ہوتے ہیں اور پولیس اور گارڈ اور رینجر اس چیز سے حفاظت نہیں ہوتی, یہ اسباب ہیں. اسباب میں تاثیر اللہ ڈالنے والے ہیں اور بعض دفعہ خود اسباب اس کا شکار ہو جاتے ہیں کہ خود حفاظت کر رہا ہے اور اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. تو اصل مسبب الاسباب, اسباب اختیار کرنا ضروری ہے, اسباب ضرور اختیار کرنے چاہیے, جس قدر ہو سکے اختیار کرنے چاہیے. تو یہ پولیس اور رینجر اور سی سی ڈی کیمراز اس کے ذریعے سے آپ کے ہمارے بچوں کی حفاظت نہیں ہو سکتی. حفاظت ایسے ہوگی, استغفار بڑھائیں, صبح کے وقت سورہ یاسین کا معمول رکھ لیں. دوسری چیز, تیسری چیز, اشراق کا معمول بنائیں. اللہ نے فرمایا ہے, حدیث قدسی ہے, جو صبح 4 رکعت میرے لیے پڑھ لیتا ہے میں اس کے سارے کاموں کی ذمہ داری لے لیتا ہوں. تو جس کے گھر کی ذمہ داری اللہ نے لی ہو, اس کے بچوں کو کوئی ہاتھ لگا سکتا ہے, اس کو کوئی چھیڑ سکتا ہے؟ ہاں, ہمارے یقین کی کمی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور حفاظت فرمائیں گے. یہ تیسرا عمل ہے. اور چوتھا عمل, سب سے پہلے استغفار, پھر سورہ یاسین, پھر تیسرا اشراق. اپنے گھر والوں کو بھی خاص طور پہ ترغیب دیں. مردوں کو تو کام ہوتا ہے, کبھی بھاگ دوڑ ہوتی ہے, آگے پیچھے جانا ہوتا ہے, عورتوں کو بھی کام ہوتے ہیں, لیکن وقت نکالنے سے نکل آتا ہے. 4 رکعت پڑھنے میں کوئی 50 منٹ نہیں لگتے, 5 منٹ لگتے ہیں. 1 منٹ کا وضو, 2-2 منٹ کی 2-2 رکعت پڑھ کے اور جلدی سے سلام پھیر کے 5 منٹ کے اندر آدمی چیزوں سے فارغ ہو جاتا ہے. اور چوتھی چیز, یہ دعائے انس, دعائے ابو دردا اور حوادثات سے بچنے کی دعا, اس کا معمول رکھ لیں. فجر بعد اور مغرب بعد ہمارے پاس سے, میں نے ساتھیوں کی ذمہ داری لگائی, یہاں سے تقسیم ہوگی, اپنے گھر کے لیے لے جائیں, 4-4 5-5 لے جائیں, کہ ان دعاؤں کا معمول لازمی رکھیں.
اور ان میں سے اگر ایک معمول بھی کر لیں تو انشاءاللہ اللہ تعالی حفاظت فرمائیں گے، ہماری بھی حفاظت فرمائیں گے، ہمارے بچوں کی بھی حفاظت فرمائیں گے. اور آخری چیز یہ ہے کہ بچوں کو سمجھائیں، ان کو گھر سے باہر نکلنے سے روکیں، اور یہ سمجھائیں کہ کسی سے ٹافی نہیں لینا، کسی سے پیسے نہیں لینا، کوئی ایسے آئے تو شور مچا دینا، ہاتھ میں جو آئے پتھر آئے ڈنڈا آئے اس کو اٹھ کو مارنا، شور مچانا، لوگوں کو بتانا اس طریقے سے. تو جس قدر ہو سکے یہ چار پانچ چیزیں ہیں، پھر اپنے اولاد کی حفاظت کریں. جب یہ درد آ گیا تو اس کے بعد پھر علاج نہیں ہے. ہاں پہلے علاج ہے، پہلے سے آدمی انتظام رکھے، اللہ تعالیٰ سے مانگتا رہے کہ اللہ تعالیٰ ہر قسم کے فتنے سے تمام کی تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. اور یہ جو ظالم نوعیت کی حرکتیں کر رہے ہیں، جن کے سینے میں شاید دل تو ہو ہی نہیں سکتا جو کسی کے لال کو اٹھا کے لے جائیں، کوئی پتھر یا لوہے سے بھی کوئی سخت چیز ہے کہ پتھر اور لوہا بھی پگھل سکتا ہے، لیکن پتہ نہیں یہ کیا ہے کہ یہ کون سا سینہ لے کر پیدا ہوتے ہیں ایسے لوگ جو کہ ماؤں کی گود سے لال کو چھین کر اس کو ذبح کر کے حوالے کر دیتے ہیں، یہ ذبح کر کے دفنا دیتے ہیں، یا ایک چند ٹکوں کی خاطر لوگوں کے گھروں کو اجاڑ دیتے ہیں، تباہ کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائے، ہدایت ان کے مقدر میں ہو تو دے دے. تو بھائی اس سے پہلے یہ چند اہتمام کریں، سب سے پہلی چیز کہ صبح استغفار بڑھا دیں، دوسری چیز صبح سورہ یاسین، تیسری چیز اشراق، چوتھی چیز یہ دعائیں انس، یہ تو ہر حال میں کریں، خود سے خود بھی حفاظت ہوتی ہے. دعائیں انس اور اس نوعیت کی دعائیں ہر زمانے میں فتنے آتے رہے ہیں، دعائیں انس. اور پانچویں چیز اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ خبردار گھر سے باہر نہ جائیں، یا جو گھر کی حدود ہے اس سے باہر نہ جائیں، یا اس طرح اپنے بچوں کو سمجھائیں اور ڈرائیں کہ بھی یہ چیزیں خطرناک ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق.